आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लास्ट टाइम मैं आपको बता रही थी कि अगर इंसान का दूसरी शादी करने को दिल करे और पहली उसे किसी सूरत में अगर नापसंद हो तो, या वैसे ही एज के लिहाज से, औलाद के लिहाज से, इन सूरतों में अगर एक वाइफ पसंद ना हो तो उसको तलाक देने का तरीका क्या है। अगर वो तलाक लेना चाहती है तो ठीक, वरना उसको भी रखे और दूसरे को भी रखे। अल्लाह ताला ने यहाँ पर यह फरमाया है कि लाजमी दूसरी वाइफ पहली वाइफ को बताना है कि मैं दूसरी शादी इस वजह से करने लगा हूँ, या मुझे तुम पसंद नहीं हो, या इस तरह करके जो भी सूरतें निकलती हैं वो सारी। औलाद के लिए इंसान शादी करता है या एज की वजह से शादी करता है, क्योंकि कुछ ख़ानदानों में ऐसा होता है कि वो लड़के की उम्र कम होती है और औरत की ज़्यादा होती है, तो ऐसी सूरतों में कर देते हैं। जब ऐसी सूरत में लड़की के साथ होता है, यानी कि उसके शोहर की एज ज़्यादा होती है, तो लड़की को सब्र करने की तलकीन की गई है, क्योंकि औरत का मतलब ही यही है, ढांपा हुआ, उसको वो बर्दाश्त करना है। इसीलिए अल्लाह ताला ने औरत के कदमों में जन्नत को करार दिया है और मर्द को जन्नत का दरवाज़ा करार दिया है अल्लाह ताला ने। ये सारी चीज़ें सईदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो उनकी पहले 13, बाज़ रिवायतों में है 13 और बाज़ में 12 उनकी वाइफ्स थी। इस तरह करके चंद एक या दो को आई थिंक तलाक दी थी, एक को तलाक दी थी, पहली रात ही दी थी। वो भी सूरह निसा में आपके साथ बयान कर चुकी हूँ। और कुछ इस तरह करके वो वफ़ात पा गई वगैरह, ये सारा कुछ है। तो नबी पाक अलैहिस्सलाम हर बीवी को उसकी बारी पर इस कदर इंसाफ करते थे उनके साथ कि आजकल के ज़माने के लिहाज से इंसान इमेजिन भी नहीं कर सकता कि किस तरह करके ना उन्होंने इंसाफ किया था, किस तरह करके इंसाफ करते थे। लेकिन डर उनको फिर भी था। डर क्या था वो आखिर में बताऊंगी, इस वीडियो के एंड में बताऊंगी कि डर क्या था उनको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। और उन्होंने दुआ क्या मांगी थी अल्लाह ताला से इस बारे में। तो नबी पाक सारी वाइफ्स के पास जाते थे, हर रात को चक्कर लगाते थे, फिर आखिर में उस वाइफ के पास जाते थे जिसके पास उन्होंने रात को स्टे करना होता था, जिनके साथ रात गुजारनी होती थी। हज़रत राफ़े बिन खदीज रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अंसारी सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। इन्होंने अपनी वाइफ को तलाक देने का कहा, क्योंकि वो बूढ़ी हो चुकी थी। उन्होंने उसे तलाक देने का कहा और ये भी बताया कि तुम बूढ़ी हो चुकी हो और मैं शादी करना चाहता हूँ। उसने कहा मुझे तलाक दे दे। चनाचे एक तलाक दे दी, क्योंकि उस टाइम सहाबियों की वाइफ्स तलाक लेके इनके घर में ही रहती थी। तब वहाँ पर फ़ौरन 3 तलाक़ें नहीं देते थे, एक तलाक दिया करते थे, क्योंकि एक महीने में एक तलाक देने का मकसद अल्लाह ताला की तरफ से कुरान करीम में ये है कि एक तलाक देने से अगर उनमें रुजू हो जाती है, अगर वो राज़ी हो जाते हैं, अल्लाह ताला की तरफ से उनमें कशिश पैदा हो जाती है उस रिश्ते को निभाने की, तो वो रुजू कर सकते हैं। इसका कुफारा होता है एक तलाक का, 2 तलाक़ों का, इस तरह करके ना कुफारा होता है। तीसरे का कुफारा जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ हलाला है, इसके अलावा कोई सूरत मुआफ़ इसकी और कोई सूरत नहीं बनती। तो जब इद्दत पूरी उनकी होने वाली थी तो बूढ़ी जो उनकी वाइफ थी रज़ी अल्लाह, उसने कहा कि मैं तलाक नहीं लेना चाहती। उन्होंने कहा मैं तुमसे ज़्यादा दूसरी वाइफ को तरजीह दूंगा। उसने कहा मेरा नाना नुक्का जो है वो उसको छोड़ दो, तो तुम ऐसा करो कि तुम दूसरी बीवी के साथ जो यंग लड़की है, जो यंग एज है, उसके साथ तुम रह सकते हो। उन्होंने कहा ठीक है। कुछ दिन फिर से गुजरे, उससे फिर बर्दाश्त नहीं हुआ कि मेरा हस्बैंड किसी और बात के साथ है, उससे बर्दाश्त नहीं हुआ। उसने फिर तलाक का उससे कहा, अंसारी साहबी रज़ी अल्लाह से, राफ़े बिन खदीज रज़ी अल्लाह से, अंसारी साहबी से फिर कहा तलाक का। उन्होंने फिर तलाक दी। जब कुछ दिन रह गए थे तलाक की इद्दत मुकम्मल होने में, तो आप रज़ी अल्लाह ने अपनी वाइफ से पूछा कि अब तुम्हारा क्या इरादा है, ये आखिरी तलाक रह गई है। 2-3 दफ़ा ऐसा हो चुका था, तीसरी दफ़ा ये तलाक आखिरी रह चुकी है। अगर तुम रहना चाहती हो तो वेल एंड गुड, वरना मैं तुम्हें तलाक देने को तैयार हूँ। चनाचे उसने कहा कि मुझे तुम्हारा हर फैसला मंजूर है, तो मुझे तलाक न दो।
میں تمہارے ساتھ ہی رہنا چاہوں گی، بے شک تم ساری اپنی توجہ، ساری ترجیح جو ہے وہ اپنی دوسری وائف کو دو جو ینگ ہے، اس کو تم ترجیح دو، میں نہیں تمہیں چھیڑوں گی، مجھے اپنی زوجیت میں رہنے دو۔ آپ رضی اللہ نے کہا ٹھیک ہے، چنانچہ وہ یوں رہنے لگے۔ ان ساری آیات کا، ان 3 آیات کا مفہوم یہ نکلا ہے کہ خاوند کو اس بات کا اختیار دیا گیا ہے کہ وہ دوسری بیوی کو خواہ طلاق دے دے، اس سے پہلے بات کر لے۔ اب وائف کو بھی اختیار ہے، وہ چاہے تو طلاق لے لے، چاہے تو طلاق نہ لے، اسی کے ساتھ رہ لے، کیونکہ ایجز کا زیادہ تر پرابلم ہوتا ہے یا اولاد کا پرابلم ہوتا ہے، اس کے علاوہ کوئی پرابلم نہیں ہے طلاق دینے کا، کوئی اور جواز نہیں ہے۔ لیکن آج کل تو بہت زیادہ بدتمیزی، یہ ساری چیزیں آج کل تو اللہ معاف کرے، استغفر اللہ، آج کل تو کھیل بنا ہوا ہے ان لوگوں نے شادیوں کا، طلاق کا، شادی کا کھیل بنا ہوا ہے یہ سب کچھ۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ اس کو طلاق دینے سے بہتر ہے کہ اس کو اپنے پاس ہی رکھے اور اپنی دوسری بیوی کو پہلی بیوی پر ترجیح دے۔ لیکن اس سے بھی بہتر مفہوم اس کا یہ نکلتا ہے کہ اگر عورت اپنے بعض حقوق کو چھوڑنے اور خاوند کے ساتھ ہی رہنے پر متفق ہو جائے اور خاوند اس بات کو منظور کر لے تو یہ اس کو کلی طور پر چھوڑنے سے بہتر ہے، جیسا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سودہ بن زمعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو اپنے حرم میں ہی رکھا، اپنی زوجیت میں ہی رکھا۔ اس کے مقابلے میں انہوں نے باری اپنی جو ہے وہ سیدہ عائشہ صدیقہ کو دیتی تھی، اس لیے۔ اور آپ کے اس فعل میں امت کے لیے بہترین نمونہ ہے۔ اس چیز کا جواز بھی ثابت ہوتا ہے کہ نامساعد حالات میں بھی عورت کو طلاق نہ دی جائے، جس طرح یہ اللہ کا حکم ہے کہ طلاق نہ ہی دو تو اچھا ہے۔ سب سے برا جو ہے یعنی کہ طلاق ایک حلال کام ہے، طلاق ایک حلال کام ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس حلال کو بہت ناپسند کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے طلاق ایک حلال چیز ہے، یہ دی جا سکتی ہے، کبھی بھی دی جا سکتی ہے، لی جا سکتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کو یہ حلال کام بہت ناپسند ہے۔ وَإِن تُحْسِنُوا وَتَتَّقُوا، اگر تم ناپسندیدگی کے باوجود صبر کرو، اللہ تعالیٰ نے ہم مومنوں سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ اگر تمہیں پسند نہیں ہے تب بھی تم ایڈجسٹ کرو تو تمہارے لیے کیا ہی بہتر ہوگا، اللہ تمہیں غنی کر دے گا، امیر کر دے گا اللہ تعالیٰ تمہیں۔ وَلَن تَسْتَطِيعُوا أَن تَعْدِلُوا، کہ تم لوگ ہرگز طاقت نہیں رکھتی کہ تم بیویوں میں یکساں طور پر انصاف کر سکو۔ اگر تم ظاہری طور پر ایک بیوی کے لیے علادہ باری مقرر کر بھی لو تب بھی محبت، شہوت اور جماع میں برابری نہیں کر سکو گے۔ حضرت ابن ابی ملیکہ فرماتے ہیں کہ یہ آیت سیدہ عائشہ صدیقہ کے بارے میں نازل ہوئی ہے، کیونکہ آپ علیہ السلام کو سب سے زیادہ محبت انہی سے تھی۔ حضرت عائشہ فرماتی تھیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ وہ بات ہے جو میں نے کہا تھا میں آپ کو آخر میں بتاؤں گی، اپنے تمام ازواج کے درمیان مساوات کرتے اور پھر عرض کرتے تھے، اے باری تعالیٰ یہ تقسیم تو میرے بس میں ہے، لیکن جو وہ قلبی تعلق ہے جس کا مالک تو ہے وہ میرے بس میں نہیں ہے، اس پر ملامت نہ کرنا۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہوا کرتی تھی۔ فَلَا تَمِيلُ كُلَّ الْمَيْلِ، یعنی جب تمہارا رجحان کسی ایک بیوی کی طرف ہو جائے تو اس کی طرف مکمل نہ جھک جاؤ، دوسری بیوی کہیں معلق نہ ہو جائے، یعنی وہ اس طرح نہ خاوند والی کہلائے گی اور نہ مطلقہ یعنی طلاق والی کہلائے گی۔ ابو ہریرہ رضی اللہ فرماتے ہیں جس کی 2 بیویاں ہوں اور وہ ایک کی طرف جھک جائے تو وہ قیامت کے دن ایک طرف جھکا ہوا اللہ کے روبرو پیش ہوگا، یعنی کہ وہ اللہ کی طرف سے وہ جو بوجھ ہے نا وہ اس کے نا کندھوں پر ہو جائے گا تو وہ سارا ٹیڑھے کا ٹیڑھا ہو جائے گا۔ کتنا بڑا یہ گناہ ہے۔ اور اگر تم اپنے امور کی اصلاح کرو اور اپنی بیویوں کے معاملے میں عدل و انصاف سے کام لو اور اپنے تمام احوال میں ڈرتے رہو تو اللہ تعالیٰ تمہاری اس کوتاہی کو معاف فرما دے گا جو کسی بیوی کی طرف زیادہ رجحان کی وجہ سے ہوئی ہو۔ آخری ہے کہ وہ میاں بیوی آپس میں گزارا نہ کر سکے اور ان میں جدائی واقع ہو جائے تو اللہ تعالیٰ ان میں سے ہر ایک کو مستغنی کر دے گا، یعنی ان کو عورت کو پہلے خاوند سے بہتر شوہر، یعنی کہ اگر یہ صلح اصلاح سے اگر یہ لوگ ایک دوسرے سے جدا ہوتے ہیں چھوڑتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس لڑکی کو بہتر شوہر
اور شوہر کو بہتر لڑکی عطا فرمائے گا. یہ چیز ہے. تو کیونکہ سارے کام اگر قانون اور قرآن و سنت کے دائرے میں رہ کے کیے جائیں تو ان کی کیا بات ہے. انشاءاللہ یہ یہاں پر مکمل ہو چکی ہیں 3 آیات کی تفسیر. انشاءاللہ بقیہ کروں گی کل اگلی آیات. برائے مہربانی صدقے جاریہ کی نیت سے اس پوسٹ کو شیئر کیجیے گا. آج کل یہ طلاق کو نکاح کو کھیل نہ بنائے لوگ، اس لیے